अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं हामिद मीर। नाज़रीन, 3-4 बड़ी अहम डेवलपमेंट्स हैं, उन्हीं पे बात करते हैं। ईरान और इसराइल के दरमियान जो कॉन्फ्लिक्ट था उसका आगाज़ तब हुआ जब शाम में ईरानी सफारतखाने पर इसराइल ने हमला किया। उसके जवाबी कार्रवाई में ईरान ने 300 के करीब मिसाइल दागे इसराइल पर, जिस पर इसराइल का कहना था कि उन्होंने 99% मिसाइल्स को इंटरसेप्ट कर लिया है अपने इत्तेहादियों की मदद से। इसराइली जो अखबार है उसने दावा किया है कि ईरान जो है इसराइल के एटमी प्लांट को निशाना बनाने में कामयाब रहा, और इसके फर्दर तफसीलात क्या है उस पर बात करेंगे। उसके अलावा नाजरीन, इसराइल ने जवाबी कार्रवाई करने का फैसला किया था। जो ईरान ने इसराइल को जवाबी हमला दिया उस पर इसराइल की जंगी कबीना ने फैसला किया कि हम ईरान को मुंह तोड़ जवाब देंगे। अब जो जंगी कबीना है उसने जवाबी कार्रवाई करने का फैसला कर लिया है, लेकिन अमेरिकी मीडिया ने यह दावा किया है कि इसराइल का ईरान पर हमला मौखर किए जाने का इम्कान है। वो हमला क्यों मौखर कर रहे हैं और क्या वजूहात बन गई हैं उस पर बात करेंगे। उसके अलावा नाज़रीन, हिजबुल्लाह का इसराइली फौजी तनसीबात पर गाइडेड मिसाइल से हमला किया उन्होंने, जिससे 14 इसराइली जो फौजी हैं वो जख्मी हो गए हैं। जो 6 से ज़ायद फौजी हैं उनकी सूरत हाल बड़ी क्रिटिकल है नाज़रीन। उसके अलावा ईरान के सालाना फौजी दिन पर तेहरान में फौजी परेड का इनेकाद किया गया। जदीद ड्रोन्स और मिसाइल्स की नुमाइश की गई। इस मौका पर ईरान के सरबराह ने गुफ्तगू की और उन्होंने इसराइल को आड़े हाथों लिया। वो उन्होंने क्या बात की उस पर बात करेंगे। उसके अलावा इसराइली वजीर आज़म नेतन्याहू जो हैं उन्होंने खित्ते में बढ़ती हुई कुशीदगी के बायस जो आलमी दबाव था उन पर उसको मुस्तरद कर दिया। उन्होंने कहा हम तमाम लोगों को एक तरफ रखते हैं, इसराइल जो फैसला करेगा हम वो करेंगे, जो हमारा दिल चाहेगा हम वो करेंगे, जो हमारे इत्तेहादी कहेंगे वो हम नहीं करेंगे। नाजरीन, लेकिन सबसे पहले बात कर लेते हैं। जो इसराइली अखबार ने दावा किया है कि ईरान हफ्ते की शब किए गए मिसाइल और ड्रोन हमले में इसराइल के दमोना जोहरी रिएक्टर को बराह रास्त निशाना बनाने में कामयाब रहा। इसराइली अखबार का कहना है कि इसराइली फौज के फ़िज़ाई दिफाई निज़ाम ने ईरान के 99% नहीं बल्कि 84% हथियारों को रोका, यानी कि 84% जो मिसाइल्स और ड्रोन थे उनको इंटरसेप्ट किया गया। जो इसराइली अखबार है उसने ये भी दावा किया है कि सैटेलाइट तस्वीर के मुताबिक दमूना रिएक्टर पर एक हमला बराह रास्त हुआ, जबकि 2 हमले उसके अतराफ से किए गए। और इसके अलावा जो सहराए नकब में इसराइली फौजी अड्डे पर 4 ईरानी मिसाइल गिरे। अड्डे में गिरने वाले ईरानी मिसाइलों का मलबा मिला है, जबकि इसराइली दफाई निज़ाम के इंटरसेप्टर मिसाइल्स की कोई बाकियात नहीं मिली। नाज़रीन, ये किसी इंटरनेशनल मीडिया ने बात रिपोर्ट नहीं की, बल्कि ये इसराइली अखबार ने ये बात रिपोर्ट की है कि 99% मिसाइल्स को इंटरसेप्ट नहीं किया गया, बल्कि तकरीबन 84 के करीब मिसाइल्स और ड्रोन्स को इंटरसेप्ट किया गया। और इसमें अखबार ने यह दावा किया कि जो एटमी प्लांट है उसको ईरान नुकसान पहुंचाने में, निशाना बनाने में, अपना हदफ हासिल करने में कामयाब रहा। और उनकी नवातम एयर बेस पर जो 3 रनवे उन्होंने तबाह किए उसमें भी वो उसको भी निशाना बनाने में कामयाब रहा। हालांकि ईरान ने ये बात कही थी कि ईरान 50% से ज़ायद जो अहदाफ हैं जिनको उन्होंने निशाना बनाया था, टारगेट किया था, वो अहदाफ हासिल कर चुके हैं। और आज इसराइली अखबार ने भी इस बात की तस्दीक कर दी। नाज़रीन, उसके अलावा इसराइल ने ईरान पर हमला मौखर किए जाने का फैसला किया है। अमेरिकी मीडिया ने यह बताया है। अमेरिकी मीडिया की एक रिपोर्ट में कहा गया है कि इसराइल का ईरान पर हमला यहूदी मजहबी त्यौहार की छुट्टियों तक मौखर करने का इम्कान है। अमेरिकी टीवी के मुताबिक 23 से 30 अप्रैल तक यहूदियों का एक मजहबी त्यौहार है। पास ओवर की छुट्टियों के सबब ईरान पर जो हमला है वो मौखर किया जा सकता है। और अमेरिकी टीवी ने इसराइली हुकाम के हवाले से दावा करते हुए ये भी कहा है कि इसराइल ने रवां हफ्ते 2 बार जवाबी हमले की तैयारी करके हमला मौखर कर दिया है। और जो नाज़रीन, आप जानते हैं कि इंटरनेशनल एटमी पावर प्लांट्स के जो सरबराह हैं राफेल ग्रासी, उनका कहना था कि हमें ये खतरात लाहक हैं कि इसराइल मुमकिन तौर पर जो एटमी तनसीबात है ईरान की उन पर हमला न कर दे। अगर उन पर हमला हुआ तो सूरत हाल मजीद बिगड़ जाएगी। नाज़रीन, एक जानिब तो ईरान और इसराइल की ये कॉन्फ्लिक्ट जारी है, लेकिन जबकि दूसरी जानिब जो हिजबुल्लाह का इसराइली फौजी तनसीबात पर गाइडेड मिसाइल्स के साथ उन्होंने हमला किया है, जिसकी वजह से इसराइल के 14 जो फौजी हैं वो ज़ख्मी हो गए हैं। और हिजबुल्लाह का कहना था कि इसने शमाली इसराइल में गाइडेड मिसाइल्स और ड्रोन से इसराइली फौजी तनसीबात को निशाना बनाया है। और हिजबुल्लाह का कहना था कि इसराइली फौजी तनसीबात पर हमला आइनुल बाल और शाबिया में मुजाहमतकार सिपाहियों की शहादत का बदला लेने के लिए किया गया है। और ये जो 14 फौजी इसराइली जख्मी हुए हैं उनमें 6 की जो हालत है वो तशवीशनाक है। वो किसी वक्त भी जो है
ہلاک ہو سکتے ہیں۔ ناظرین، اس کے علاوہ ایران کے سالانہ فوجی دن پر تہران میں فوجی پریڈ کا انعقاد کیا گیا اور فوجی پریڈ میں جدید ڈرونز اور میزائلز کی نمائش کی گئی۔ ایرانی صدر کا کہنا تھا کہ حماس اور ایران کے حملوں نے صہیونی حکومت کے ناقابل تسخیر حصار کو چکنا چور کر دیا ہے۔ ایرانی صدر ابراہیم رئیسی نے کہا کہ 7 اکتوبر اور 13 اپریل کے حملوں نے ثابت کر دیا ہے کہ صہیونی حکومت اور اس کے حامیوں کی طاقت مکڑی کے جالے کے مترادف ہے۔ ایرانی صدر ہیں، انہوں نے اسرائیل کو کافی آڑے ہاتھوں لیا۔ انہوں نے کہا کہ اسرائیل اور امریکہ کے خلاف عوامی رائے میں غیر معمولی اضافہ ہوا ہے۔ اسرائیل امریکہ کی عالمی محالفت میں اضافہ اسلامی مزاحمتی تحریک کی کامیابی ہے۔ خطے کے ممالک اسرائیل سے تعلقات کے بجائے اپنے اثاثوں، مسلم امہ کی طاقت اور طاقتور ایرانی فوج پر انحصار کریں۔ مزید جو ایران کے صدر ابراہیم رئیسی ہیں، انہوں نے اسرائیل کو آڑے ہاتھوں لیا اور انہوں نے کہا کہ یہ جو خود کو سمجھتے تھے کہ جو ان کا آئرن ڈوم سسٹم ہے وہ بڑا ناقابل تسخیر ہے، اس کو کوئی جو ہے خراب نہیں کر سکتا، ڈاچ نہیں کر سکتا، اس کو آج ہم نے ڈاچ کر دیا ہے۔ اور اس کی تصدیق اسرائیل کے اپنے اخبار نے کر دی کہ جو ایک تو نواتم ایئر بیس پہ بھی ان کے میزائل جا کے لگے اور اسرائیل کو نقصان پہنچا۔ اس کے علاوہ جو ایٹمی پلانٹ ہے جسے ایران نے ٹارگٹ کیا تھا، وہ بھی ایران اپنا ہدف کو نشانہ بنانے میں کامیاب رہا۔ تو اس کا مطلب ہے کہ ایران نے جتنے میزائل داغے، وہ جو ان کا مقصد تھا وہ مقصد ان کا پورا ہوگا جوابی کارروائی کے طور پہ۔ اور مزے کی بات یہ ہے کہ جب ایران نے اسرائیل پر حملہ کیا تو صرف ایران نے حملہ نہیں کیا بلکہ جو اس کی پراکسیز تھی انہوں نے بھی تو حملہ کیا۔ اس کے علاوہ حزب اللہ نے حملہ کیا، حماس نے حملہ کیا اور دیگر حوثیوں کی جانب سے جو یمن کے حوثی ہیں انہوں نے بھی حملہ کیا۔ تو اسرائیل کو یہ چیزیں فیس کرنی پڑی۔ اب اسرائیل جوابی کارروائی تو ضرور کرے گا جب اس کے 2 بڑے نقصانات ہوئے ہیں، جو نواتم ایئر بیس ان کا بڑا فوجی اڈا ہے اور اس کے علاوہ جو ان کے ایٹمی پلانٹ کو نشانہ بنایا گیا۔ اس کے بعد جو اسرائیلی وزیر اعظم ہیں، انہوں نے ایران کے ساتھ بڑھتی ہوئی کشیدگی سے متعلق عالمی دباؤ کو مسترد کر دیا۔ جو اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو ہیں، انہوں نے اپنی کابینہ سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ برطانوی اور جرمن وزرائے خارجہ سے ملاقاتوں میں ہم نے یہ بات واضح کر دی ہے کہ اسرائیل اپنے دفاع کے لیے جو ضروری سمجھے گا وہ ضروری کرے گا۔ دوستوں کی جو تجاویز ہیں وہ قابل قدر ہیں، وہ ایک جگہ پہ ہیں، لیکن اسرائیل اپنے فیصلے خود کرے گا۔ اسرائیل کسی کے کہنے پہ اپنے فیصلے نہیں کرے گا۔ اور جو جرمن وزیر خارجہ ہیں، ان کا کہنا تھا کہ مشرق وسطیٰ میں غیر متوقع صورتحال میں جانے کا متحمل نہیں ہو سکتا، تو خطے کے تمام فریقین کو ہوشیاری اور ذمہ داری کا مظاہرہ کرنا چاہیے۔ ناظرین، جو خطے کی عالمی صورتحال ہے وہ یہ ہے۔ اس کے علاوہ ناظرین ایک یو اے ای سے خبر شامل کر لیتے ہیں کہ یو اے ای کی گورنمنٹ نے جو ہے ریڈ الرٹ جاری کیا تھا، اس کی وجہ سے جو وہاں پہ شدید بارشیں ہوئیں اور دبئی اور اس کے جتنی باقی دیگر ریاستیں ہیں ان میں پانی آ گیا، ان کے میٹرو سٹیشنز میں ان کے ہوائی اڈے بند کر دیے گئے، تمام جو زندگی کا نظام ہے وہ متاثر ہوا، زندگی کا نظام مفلوج ہو کر رہ گیا۔ تو آج وہ ریڈ الرٹ ختم کر دیا گیا ہے، جو معاملات زندگی ہیں وہ معمول پر آنا شروع ہو گئے ہیں، اور لیکن جو باقی ریاستیں ہیں ان میں ابھی جو معاملات ہیں وہ ابھی کنسسٹنٹلی جو ہے روٹین کے مطابق نہیں آ سکے، ان کو اپنی روٹین میں آنے تک تقریباً 1 سے 2 دن کا وقت درکار ہے، لیکن جو ریڈ الرٹ تھا وہ ختم کر دیا گیا ہے۔ اور جو انتظامیہ ہے انہوں نے ہدایات جاری کی ہیں کہ جو غیر ضروری طور پر آپ سفر نہ کریں، اور آج اور کل جو وہاں کے سکولز اور تعلیمی ادارے ہیں وہ بند رہیں گے۔ حکام نے تعلیمی اداروں کو ریموٹ لرننگ کا اہتمام کرنے کی ہدایت کی ہے، جبکہ جو متحدہ عرب امارات کی جانب سے مصنوعی بارش کی افواہوں کی تردید بھی کر دی گئی ہے کہ یہ کوئی ہم نے مصنوعی بارش نہیں تھی کی، بلکہ یہ قدرتی طور پر بارش ہوئی ہے، چونکہ سوشل میڈیا پر ایک بحث چھڑ گئی تھی۔ ناظرین، جو آج کی عالمی خبریں تھیں اور اہم خبریں تھیں وہ یہی تھی، اور اگر ہم یہ اسرائیلی اخبار نے جو خبر شائع کی ہے اس پہ بات کریں تو یہ آج کا بڑا بریک تھرو یہ ہے کہ جو ان کے گھر کی اخبار نے یہ دعویٰ کیا ہے کہ جو اسرائیل کا ایٹمی پلانٹ ہے اس کو نقصان پہنچا ہے، اور ان کے میجر اور ایک بڑے فوجی اڈے یعنی کہ ایئر بیس کو نقصان پہنچا ہے۔ تو ان چیزوں پہ بات کر کے اور ان کو انالیسس کر کے یہ بات سمجھ آتی ہے کہ اگر اسرائیل فار دا بینگ ٹائم اس کو اب حملے کو مؤخر کر دیتا ہے، جوابی کارروائی کو مؤخر کر دیتا ہے، تو وہ کوئی ایک ایسا بڑا حملہ کرے گا جس کی ایران کو توقع نہیں ہوگی۔ اور میرا خیال ہے یہ ویسے بھی دنیا کا دستور ہے، جب آپ پہ کوئی حملہ کرے اور آپ بھی اس پہ حملہ کر دیں اور دوبارہ آپ یہ چیز محسوس کر رہے ہیں وہ حملہ کرے گا اور وہ حملہ نہ کرے، تو پھر 24
100 گھنٹے آپ کے سر پہ ایک تلوار لٹکتی رہتی ہے کہ آیا کہ اس وقت حملہ ہو جائے گا، آیا اس وقت حملہ ہو جائے گا۔ تو بہرحال اسرائیل جو حملہ کرے گا اس سے خطے کی صورتحال اور کشیدگی مزید بڑھے گی، اور کشیدگی بڑھی ہوئی ہے بھی۔ تو ناظرین، آج کی لیٹسٹ خبریں یہی تھی۔ مزید خبروں تفصیلات کے لیے کائنڈلی آپ ہمارے چینل اور پیج کو لائک، سبسکرائب اور شیئر ضرور کیجئے، اور کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجئے تاکہ آپ کا فیڈ بیک ہم تک پہنچ سکے۔ مزید اپڈیٹس تک کے لیے آپ ہمارے ساتھ کنیکٹ رہیں، تب تک کے لیے ہمیں دیں اجازت۔ اللہ نگہبان، پاکستان زندہ باد۔